ناظرین و سامعین، میرا نام پیرزادہ قاسم، ملاقاتیں آپ سے رہی ہیں مشاعروں کے حوالے سے، شعر و شاعری کے حوالے سے، اور اب ایک بہت اچھا سلسلہ سخنور نے شروع کیا. یہ تنظیم شعر و ادب کو، شعرا کو راست سننے والوں سے اور جو ان سے محبت کرتے ہیں ان سے جوڑ دیتی ہے. سو ان کتاب دینی چاہیے، اور ظاہر ہے کہ کچھ کلام بھی آپ تک اس حوالے سے پہنچ جاتا ہے. تو میں ایک غزل آپ کو سناتا ہوں. میں نے عرض کیا کہ اس کی خواہش ہے یہی، حرف وضاحت کے بغیر، اس کی خواہش ہے یہی حرف وضاحت کے بغیر، اب کوئی خواب بھی دیکھے نہ اجازت کے بغیر، اب کوئی خواب بھی دیکھے نہ اجازت کے بغیر، اور ہم کو ڈھونڈو تو ہمیں کھونے کی خاطر ڈھونڈو، ہم کو ڈھونڈو تو ہمیں کھونے کی خاطر ڈھونڈو، خواب تعبیر نہیں ہوتے ہیں حسرت کے بغیر، خواب تعبیر نہیں ہوتے ہیں حسرت کے بغیر. اور یوں بھی دشوار ہے، دشوار ہے آسودہ صحرا ہونا، یوں بھی دشوار ہے آسودہ صحرا ہونا، اور جب خاک بھی ہو جانا ہو وحشت کے بغیر، یوں بھی دشوار ہے آسودہ صحرا ہونا، اور جب خاک بھی ہو جانا ہو وحشت کے بغیر، اور دل کو ایک کار مسلسل نے رکھا ہے آباد، دل کو ایک کار مسلسل نے رکھا ہے آباد، ایک لمحہ بھی نہیں گزرا محبت کے بغیر، دل کو ایک کار مسلسل نے رکھا ہے آباد، ایک لمحہ بھی نہیں گزرا محبت کے بغیر. اور وقت شفاف ہے کتنا، کبھی سوچا بھی نہ تھا، وقت شفاف ہے کتنا کبھی سوچا بھی نہ تھا، ہم اسے یاد نہ کر پائیں گے زحمت کے بغیر. وقت شفاف ہے کتنا کبھی سوچا بھی نہ تھا، ہم اسے یاد نہ کر پائیں گے زحمت کے بغیر. اور ہم تیرے قریے جاتاب میں اتنا ٹھہرے، ہم تیرے قریے جاتاب میں اتنا ٹھہرے، یعنی ایک لمحہ گزار آئے ہیں اجلت کے بغیر، یعنی ایک لمحہ گزار آئے ہیں اجلت کے بغیر. اور آخری شعر پڑھتا ہوں اس غزل کا، کہ اب تو ہم خود سے بھی کم کم ہی ملا کرتے ہیں، اب تو ہم خود سے بھی کم کم ہی ملا کرتے ہیں، کسی خواہش سے الگ اور ضرورت کے بغیر، اب تو ہم خود سے بھی کم کم ہی ملا کرتے ہیں، کسی خواہش سے الگ اور ضرورت کے بغیر. چند شعر اور پڑھتا ہوں آپ کے لیے، کہ دل اگر کچھ مانگ لینے کی اجازت مانگتا، دل اگر کچھ مانگ لینے کی اجازت مانگتا، یہ محبت کیش تجدید محبت مانگتا، یہ محبت کیش تجدید محبت مانگتا. اور وقت تو ناپائیداری کے لیے مشہور ہے، وقت تو ناپائیداری کے لیے مشہور ہے، ایسے بے توفیق سے میں خاک شہرت مانگتا، ایسے بے توفیق سے میں خاک شہرت مانگتا. اور زیست یوں تو کٹ گئی آسودہ حالی میں مگر، زیست یوں تو کٹ گئی آسودہ حالی میں مگر، دل کو حسرت ہے کہ کچھ کہنے کی مہلت مانگتا، دل کو حسرت ہے کہ کچھ کہنے کی مہلت مانگتا. اور کون تھا میرے سوا جو تیرگی کو ٹوک کر، کون تھا میرے سوا جو تیرگی کو ٹوک کر، پھر مثال صبح ایک روشن وضاحت مانگتا، پھر مثال صبح ایک روشن وضاحت مانگتا. اور میں نے صحرا سے تحیر خیز حیرت مانگ لی، میں نے صحرا سے
تحیر خیز حیرت مانگ لی خاک ہو جاتا اگر تہذیب وحشت مانتا خاک ہو جاتا میں نے صحرا سے تحیر خیز حیرت مانگ لی خاک ہو جاتا اگر تہذیب وحشت مانتا اور دل کو خوش آئی نہیں یہ دولت آسودگی دولت آسودگی دل کو خوش آئی نہیں یہ دولت آسودگی اور مل جاتی تو یہ کچھ اور زحمت مانگتا اور مل جاتی تو یہ کچھ اور زحمت مانگتا اور ہیں خداوندان دنیا ہم تہی دستوں سے ہیچ ہیں خداوندان دنیا ہم تہی دستوں سے ہیچ دل کو حسرت تھی تو ہم جیسوں سے خلعت مانگتا دل کو حسرت تھی تو ہم جیسوں سے خلعت مانگتا اور شعر ہے کہ ہو گیا ہوتا گراں گوشوں سے گر مغلوب میں ہو گیا ہوتا گراں گوشوں سے گر مغلوب میں کیوں سخن آغاز کرتا کیوں سماعت مانگتا ہو گیا ہوتا گراں گوشوں سے گر مغلوب میں کیوں سخن آغاز کرتا کیوں سماعت مانگتا اور کیا آخری شعر پڑھتا ہوں کہ کیا تعجب تھا کہ اس سوداگری کے دور میں کیا تعجب تھا کہ اس سوداگری کے دور میں خواب بھی تعبیر ہو جانے کی قیمت مانگتا کیا تعجب تھا کہ اس سوداگری کے دور میں خواب بھی تعبیر ہو جانے کی قیمت مانگتا ہے